प्राइम टाइम के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। आदाब, मैं मोहम्मद अमजद अली। प्राइम टाइम में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन किराम, शब बारात एक बहुत बड़ी और मुतबर्रिक रात है। आजकल के लोग इसकी फजीलत के ताल्लुक़ से या तो नहीं जानते या फिर गलत इन्फॉर्मेशन रखते हैं। तो हमने सोचा कि शब बारात के ताल्लुक़ से कुछ गलत फहमियाँ हैं, शुकुक व शुबहात हैं, तो वो दूर करें। इस गर्ज से आज हमने हमारे बज़्म में दावत दी है जनाब मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हनीफ़ कादरी साहब को, जो कि कामिलुल फ़िक़्ह जामे निज़ामिया हैं। अरसे दराज से दर्स व तदरीस का सिलसिला जारी है। दर्स कुरान देते हैं, बयान वगैरह का सिलसिला है और फ़िक़्ह में, हदीस में काफ़ी महारत रखते हैं। तो हमने सोचा कि मौलाना मोहम्मद हनीफ़ कादरी साहब की बसीरत अफरोज़ बयान से और उनके मालूमात से इस्तिफ़ादा करेंगे। मौलाना, आपका BBN चैनल पर खैर मकदम है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौलाना, सबसे पहले मैं ये जानना चाहूँगा कि शब बारात की हकीकत क्या है? माना, मफ़हूम ये कहाँ से आया? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। शब बारात का जिक्र कुरान मजीद में सूरह दुखान की इब्तिदाई आयत में मौजूद है। अगरचे कि इस रात का ये नाम बराअत के नाम से कुरान पाक में जिक्र नहीं है, लेकिन इसको कुरान मजीद में लैलतुल मुबारकह कहा गया है, बरकत वाली। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन। यानी बेशक हमने कुरान मजीद को मुबारक रात में नाजिल फरमाया और बेशक हम लोगों को डराने वाले हैं। तकरीबन मुफस्सिरीन किराम जैसे इमाम कुर्तुबी और इमाम तबरी, इमाम खाजिन, इमाम जलालुद्दीन सूती अलैहिम रहमतु व रिदवान, इन तकरीबन तफासिर में लैलतुल मुबारकह की तफसीर में उलमाए किराम ने, मुफस्सिरीन ने अहादीस शरीफा और आसार सहाबा की रोशनी में ये लिखा है कि मुबारक रात से मुराद लैलतुन निस्फ़ मिन शाबान, यानी शाबान की 15वीं रात है। तो शाबान की 15वीं रात अहादीस पाक में उसे शबे बराअत का नाम भी दिया गया। तो इस रात को मुबारक रात भी कहते हैं, शबे बारात भी कहते हैं और लैलतुस्सक भी इसका नाम है। लैलतुस्सक का माना अल्लाह ताला ने फैसले फरमा देकर मुहर लगा दी। तो इस रात में आने वाले साल तक के लिए फैसले फरिश्तों के हवाले किए जाते हैं और उस पर मुहर लगा दी जाती है, इसलिए इसको लैलतुस्सक भी कहते हैं और भी इसके दीगर नाम हैं। बहरहाल इस रात का तज़किरा कुरान मजीद में भी मौजूद है और अहादीस शरीफा में भी इसकी तफसीर हमें मिलती है। जी, लैलतुस्सक का जिक्र कहाँ पर है? ये भी हदीस पाक में है और मुफस्सिरीन ने भी इसको लैलतुस्सक के नाम से जिक्र फरमाया है, मुफस्सिरीन ने जिक्र फरमाया है जी। और कुछ अहादीस लोग पाक में आसार सहाबा में इसका तज़किरा मिलता है। जी, कुछ लोग कहते हैं कि सही बुखारी, सही मुस्लिम में नहीं है, लिहाजा, या फिर सहा सित्ता की बात करते हैं। बात ऐसी नहीं है कि सही बुखारी मुस्लिम वगैरह में नहीं है। अगर लैलतुल बराअत के नाम से तलाश करेंगे तो हो सकता है ना मिले, या कोई और नाम से तलाश करें तो हो सकता है ना मिले, लेकिन शाबान की 15वीं रात की फजीलत सही मुस्लिम में भी है और सिहा सित्ता की दीगर अहादीस की किताबों में भी मौजूद है, जैसे जामे तिर्मिज़ी है वगैरह, इन सब में मौजूद है। जैसा कि बड़ी मशहूर हदीस पाक है, हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत उम्मुल मुमिनीन सय्यदतुना आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने मकान मुबारक में नहीं पाया। एक रिवायत में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नतुल बक़ी तशरीफ ले गए थे, तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वहाँ पर तशरीफ ले गई और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि हुज़ूर आप इस रात में यहाँ क्यों तशरीफ लाए हैं? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये शाबान की 15वीं रात है, इसे लैलतुल बराअत कहते हैं और इस रात में अल्लाह तबारक व तआला हज़ारों की तादाद में गुनहगारों की बख्शिश फरमा देता है और अल्लाह की खास रहमतों का नुज़ूल होता है। ये तज़किरा अहादीस पाक में बाज़ाब्ता मिलता है। जी, और इस रात में कहा जाता है कि अल्लाह तबारक व तआला पहले आसमान पर आ जाता है और पूछता है बंदों से कि मांगो क्या मांगते हैं।
اس بارے میں آپ کیا فرمائیں گے؟ یہ بھی صحیح ستہ میں حدیث پاک موجود ہے، اور دراصل یہاں تھوڑی سی میں اس کی وضاحت یہ کرنا چاہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالی زمان اور مکان سے پاک ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کسی بالکل جگہ میں منحصر نہیں ہو سکتی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کسی زمان کے لیے خاص نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ تک ہے، اور ہم، خالق کائنات کے صفات، اللہ تعالیٰ کی صفات، جیسے اللہ تعالیٰ کی صفت ہے رزاق، اللہ تعالیٰ کی صفت ہے خالق، تو صفات کے اعتبار سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، لیکن ذات اللہ تعالیٰ کی کسی جگہ نہیں ہے۔ اسی لیے یہ نہیں کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ آسمان اول پر تشریف لاتا ہے وغیرہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے اچھا، لیے آسمانوں کی حاجت نہیں ہے۔ اور بالکل قرآن مجید میں جیسا کہ آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہیں، ہم، تو اللہ تعالیٰ ساری کائنات پر محیط ہے، اور ساری کائنات اس میں محاط ہے، تو اللہ جی، تعالیٰ کسی شے کے اندر نہیں آتا۔ اس لیے ہم، علماء کرام نے محتاط طریقے سے عقیدہ اسلام کو سامنے رکھتے ہوئے اس کا مفہوم اور ترجمہ اس انداز میں فرمایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی خاص رحمت والی تجلی آسمان اول پر نازل ہوتی ہے، جی، اور اعلان ہوتا ہے کہ ہے کوئی مغفرت طلب کرنے والا تو مجھ سے مغفرت چاہے، ہے کوئی رزق کا طلبگار تو وہ رزق طلب کرے، اور کوئی اگر دعا کرنے والا ہے تو وہ دعا کرے، اس کی دعا ٹھیک، قبول کی جائے گی۔ یہ احادیث پاک میں ہمیں ملتا جی، جی۔ ہے۔ جی اب کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہر روز تہجد کے وقت یہ فرماتا ہے کہ جی ہے کوئی مانگنے والا جسے میں دے دوں، عطا کر دوں، اور ہے کوئی بخشش طلب کرنے والا جسے بخش دوں، تو پھر یہ رات میں کیا خاص بات ہو گئی؟ بات دراصل یہ ہے کہ ایک ہی طرح کی روایتیں اور ایک ہی طرح کی بشارتیں کئی ایک اعمال اور کئی ایک اوقات کے لیے آتی ہیں۔ ہم، مثال کے طور پر جمعہ کے لیے بھی بہت ساری فضیلتیں آئی ہیں، وہی فضیلتیں اور عیدین کے لیے بھی آئی ہیں۔ ہم، اور تو ایک روایت اگر ایک وقت کے لیے بیان کی جائے، جیسا کہ آپ نے یہ کہا ہے کہ تہجد کے وقت میں ہر رات اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اعلان ہوتا ہے، تو وہ وقت تہجد اور نماز تہجد کی فضیلت واضح کرنے کے لیے وہ فرمایا گیا، وہ بھی حدیث ہم، پاک میں ہے، اس میں کوئی شک نہیں جی، ہے۔ لیکن جی، یہ بھی حدیث پاک میں ہے کہ شعبان کی 15ویں رات میں اللہ تبارک و تعالیٰ خاص رحمت کی تجلی فرماتا ہے، تو اس میں ایک دوسرے کے خلاف کوئی بات نہیں ہے۔ ان حدیثوں سے تہجد کی فضیلت معلوم ہوتی ہے، اور ان حدیثوں سے شب برات کی فضیلت معلوم ہوتی ہے، تو ایک کی فضیلت میں اگر ایک قول آ جائے تو ضروری نہیں ہے کہ دوسرے میں وہ قول نہ آئے۔ جی، مثال کے طور پر بخشش کو لے لیجئے، اللہ تعالیٰ بخش دیتا ہے، نمازی کے لیے بھی فضیلت ملتی ہے، بخش دیتا ہے، ہم، اور زکوٰۃ دینے والے کے لیے بھی ہے کہ بخش دیتا ہے، تو ہم، کیا ایک کے لیے کوئی قول آ جائے تو دوسرے کے لیے نہیں ہونا چاہیے؟ ایسے غلط فہمی نہیں رکھنا چاہیے جو ٹھیک، اور دین ہم اپنی عقل سے نہ سمجھے، ہم، دین کو قرآن پاک اور حدیث شریف سے سمجھنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، حدیث پاک جب ایک جگہ آیا ہے کہ ایسا ہے تو ویسے ہی مانے، دوسری جگہ آیا ہے ایسا ہے تو پھر ویسے مانے، اس میں ٹھیک ہے، کوئی اختلاف کی بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہر روز تو تہجد کے وقت اللہ تعالیٰ یہ اعلان فرماتا ہے، مگر شعبان کی 15ویں شب کو ساری رات یہ اعلان رہتا ہے؟ کیا یہ فرق ہو سکتا ہے؟ ہاں، ساری رات کا تذکرہ تو واقعتاً حدیث پاک میں نہیں ملتا ہے، یعنی ہم، ساری رات ایسا اعلان ہوتا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کی اچھا، طرف سے یہ اعلان ہوتا ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے، اعلان اللہ تعالیٰ ہی فرماتا ہے، ایسی وضاحت نہیں ہے۔ ہم، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ضرور یہ اعلان ہوتا ہے، کوئی ندا دینے والا ندا دیتا ہے، کلمات یہ آئے ہیں کہ ٹھیک ہے، ینادی منادن، کوئی ٹھیک، ندا دینے والا ندا دیتا ہے، تو ہم، شعبان کی 15ویں رات میں واقعتاً صبح صادق تک، یعنی نماز فجر کے آغاز سے پہلے تک یہ اعلان ہوتا رہتا ہے، ہم، اور تہجد میں نماز تہجد کے وقت سے لے کر صبح صادق تک یہ اعلان ہوتا رہتا ہے، تو ٹھیک، یہ وقت میں واقعتاً فرق ہے کہ یہاں رات بھر شب برات میں رات بھر اعلان کیا جاتا ہے، اور اس میں نماز تہجد سے ختم تک اعلان کیا جاتا ٹھیک ہے۔ اب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ کیا یہ رات میں عبادت کا جو سلسلہ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، خلفائے راشدین، صحابہ، تابعین، تبع تابعین سے یہ سلسلہ در سلسلہ ہم تک چلتا آ رہا ہے، یا پھر پہلے دور میں یہ معمول نہیں تھا اس رات کو عبادت کا اہتمام کرنے کا؟ ہے۔ بات عبادت کے اہتمام کرنے کی اگر ہے
تو باضابطہ احادیث شریفہ میں شب برات میں اور شب معراج میں اور شب قدر میں خاص عبادتوں کا ذکر ملتا ہے. جی جیسے مثال کے طور پر فضائل الاوقات امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ کی عبادتوں کے متعلق مستقل کتاب جی فضائل الاوقات. اسی طرح حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ایک کتاب ان اوقات کی فضیلتوں اور برکتوں پر لکھی ہے، ما ثبت بالسنہ اس کا نام ہے. اور ان کے جی علاوہ فضائل الاعمال کے نام سے علامہ مقدسی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ایک کتاب تحریر فرمائی ہے. اور جی امام علی الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کی بھی ایک مستقل کتاب ہے فضائل الاوقات والاعمال کے نام سے. اور جی اسی طرح امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب احیاء العلوم میں بھی تحریر فرماتے ہیں. اور حضرت سیدنا پیران پیر عبد القادر جیلانی غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ علیہ بھی اپنے کتاب غنیت الطالبین میں ان کی فضیلتیں بیان فرماتے ہیں. یہ مختصر طور پر چند کتابوں کے ہم نے نام ذکر کیے ہیں. جی ان میں سے عبادت کا تذکرہ میں آپ کو کروں گا. جی حضرت سیدنا مولا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں میں نے حضرت سیدنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو شعبان کی 15ویں رات میں دیکھا کہ حضور نے 12 رکعت نماز 14 رکعت نماز ادا فرمائی. نبی جی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 14 رکعت نماز ادا فرمائی اور نماز سے فارغ ہونے کے بعد پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کچھ دیر قیام فرمائے، جلوس فرمائے، بیٹھے رہے. اور اس کے بعد 14 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت فرمائی، پھر 14 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائی، پھر 14 مرتبہ سورہ فلق اور 14 بار سورہ ناس حضور نے تلاوت فرمائی اور ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھی. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ حضور میں نے آپ کو اس طرح کا عمل کرتے ہوئے نہیں دیکھا، آج ہی یہ عمل آپ کیوں فرما رہے ہیں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس طرح کا عمل جو آدمی بھی کرے گا، یعنی 14 رکعت نماز پڑھ کر سورہ فاتحہ، اخلاص، فلق، ناس 14 مرتبہ اور ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھے گا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسے 10 مقبول حج کا ثواب ملے گا اور 20 سال روزے رکھنے کا ثواب ملے گا. اور اسی طرح اگلے دن یعنی 15ویں شعبان کے دن روزہ رکھے تو اسے 2 سال روزے رکھنے کا ثواب ملے گا. یہ باضابطہ حدیث پاک ہے. اور اس حدیث پاک کا ذکر کیا امام بہقی رحمۃ اللہ علیہ نے شعب الایمان میں، کتاب الصوم میں، اور حدیث نمبر ہے 3559، یہ حدیث نمبر ہے. تو جی باضابطہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا عمل ثابت ہے. ایسی کئی ایک جی روایتوں میں. جی ماشاء اللہ آپ نے اتنی بہترین وضاحت فرمائی. آپ نے حضرت علی کا حوالہ دیا، آپ نے امام سیوطی، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ اور پیران پیر سرکار کا حوالہ دیا. میرے خیال سے اتنے حوالے پانے کے بعد کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. اس کے باوجود اگر کوئی شک کرتا ہے تو آپ نے بہقی کی حدیث نمبر 559 کا بھی ذکر کیا ہے، اور اس کے علاوہ جو دیگر کتب کا حوالہ دیا ہے، جائیں اور تحقیق کر لیں اور اس کو مثبت پانے پر، اور یقیناً مثبت پائیں گے آپ، مثبت پانے پر شب برات کی جو اہمیت ہے اور اس کے جو برکات ہے وہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، مجھے کامل یقین ہے. مولانا میں بہت ممنون و مشکور ہوں جو آپ نے اتنے سارے حوالے دے کر اپنے لوگوں کے شکوک و شبہات دور کرنے کی کوشش کی. اب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اس رات کے معمولات کیا ہونے چاہیے، اور یہ رات شروع کب ہوتی ہے؟ رات شروع ہونے سے پہلے بھی کوئی اعمال ہیں جو کرنے ہوتے ہیں؟ ویسے رات شروع ہونے سے پہلے تو ایسے کوئی اعمال روایات میں ہمیں نہیں ملتے. جی البتہ بعض اکابر اور بزرگوں کی کتابوں میں غسل کرنے کا ذکر ملتا ہے شب برات کے لیے. جی یہ حدیث پاک میں اس کا تذکرہ نہیں ہے، بزرگوں کی کتابوں میں ملتا ہے. اگر ٹھیک. کوئی اس نیت سے کہ رات کی فضیلت پانے کے لیے اگر غسل کرتا ہے تو واقعتاً یہ بہتر عمل ہے، کیونکہ جی غسل کرنا فی نفسی ہی سنت ہے. پاک آدمی غسل کرے تو بھی سنت ہے، خواہ وہ جمعہ کے لیے کرے یا کوئی خاص دن کے لیے کرے یا خاص موقع کے لیے کرے. اللہ کے دربار میں رات بھر کھڑے رہنا ہے، عبادت کرنا ہے، اس لیے پاک و صاف ہونا چاہے تو یہ بہتر بات ہے. اور اس کے علاوہ عام طور پر ہمارے
बुजुर्गों से ये बात चली आ रही है कि शाबान की 15वीं रात से पहले वाले दिन, मिसाल के तौर पे आज का दिन है या फिर कल सुबह के वक्त में या कोई भी वक्त में, जो लोग दुनिया से रुखसत हो चुके हैं उनके लिए ईसाल सवाब का एहतमाम करते हैं, उनके जी लिए सवाब पहुंचाने का एहतमाम करते हैं और वो एहतमाम में लोगों को खाना खिलाते हैं या कुछ खैरात व सदक़ात कर लेते हैं या तिलावत कुरान करते हैं और उसका सवाब उनको पहुंचाते हैं। ये भी अहादीस पाक से साबित है बाज़ाब्ता। नबी पाक जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया है। उसके मुतालिक रिवायतें अहादीस तो बहुत सारी हैं, हम ज़्यादा तफसील में नहीं जाएँगे। तो कोई ये अमल भी करना चाहे तो बिल्कुल कर ले, कोई हर्ज नहीं है। लेकिन रात का आगाज़ सूरज डूबने के बाद से होता है। मिसाल के सूरज तौर डूबने के फौरन पर बाद। जी, जी जी सूरज डूबने के बाद से होता आम है। तौर पे लोग, यहाँ पे मैं थोड़ा जिक्र करना जी, चाहूँगा, आजकल जो लोगों का मामूल है वो दिन भर मसरूफ़ रहते हैं, सूरज गुरूब हो जाता है, घंटे गुजर जाते हैं, इशा की जमात देर से होती है क्योंकि किसी की जमात मिस ना हो जाए। ये क्यों मिस नहीं होना चाहिए इसके बारे में भी हम बात करेंगे। जमात मिस ना हो जाए इसीलिए 9 साढ़े 9 को जमात ठहराई जाती, उसके बाद से लोग इबादत करना शुरू करते हैं। तो कितना हिस्सा मिस कर दिया उन्होंने सूरज जी, गुरूब होने से लेके इशा पढ़ने तक। इस बारे जी। में आप क्या कहेंगे? बिल्कुल सही है कि सूरज गुरूब होने के बाद नमाज़ मगरिब का वक़्त हो जाता है, तो मगरिब के नमाज से ही शब बारात का आगाज़ हो जाता है। जी चूँकि लोग मसरूफ़ रहते हैं, इसलिए कोई ख़ास वक़्त एहतमाम करके नमाज़ इशा मिसाल के तौर पर अगर ताख़ीर से पढ़ ली जाए और नमाज़ इशा से लेकर फिर फ़ज्र तक या तहज्जुद तक या सहरी के वक़्त तक मुसलसिल इबादतों में रहें, इस ख़ातिर अगर कोई एहतमाम के लिए ये अमल करता है तो कोई हर्ज तो नहीं है। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि रात इशा के बाद से शुरू होती है। रात हम्म, तो मगरिब के बाद, मगरिब के वक़्त ही से शुरू हो जाती है। लिहाज़ा नमाज़ मगरिब के बाद भी इबादतों का एहतमाम बिल्कुल किया जा सकता है। उसके जी लिए इशा पढ़ना ही ज़रूरी नहीं है। जो नमाज़ मिसाल के तौर पर 14 रकात आज समाअत आप हज़रात ने की है, वो हम्म, अगर मगरिब के बाद भी पढ़ें तो बिल्कुल पढ़ सकते हैं। और उनके जी अलावा दीगर मामूलात वग़ैरह या अमाल क्या होने चाहिए, ये भी आपने एक बात कही थी। तो उसमें नमाज के साथ में तिलावत कुरान ये सबसे मैं अहम थोड़ा काम है। इसके इसके बारे में हम बात करेंगे। 2 डाउट्स मेरे हैं। ठीक है जी। पहले तो ये कि इस रात को गुस्ल करने में थोड़ा चेंज लोगों ने बताया है कि गुस्ल के पानी में बेर के पत्ते डालकर उसे गर्म करके पिएँ और गर्म करके नहाएँ। इसकी क्या फ़ज़ीलत है? ये मैंने जैसा कि आपने जब सवाल किया था मैंने इब्तिदा में इशारतन ये बात कह दी कि ये रिवायात में ज़िक्र यानी अहादीथ में इसका ज़िक्र नहीं मिलता है, लेकिन ठीक है, बुज़ुर्गों का ये तरीक़ा रहा है, अगर कोई अमल करता है तो कर ले, कोई हर्ज नहीं है। फ़ायदे राइट, से तो कोई बात खाली नहीं है, कर सकते राइट। हैं। जी, अब दूसरा मेरा ये सवाल है कि जागने की रात जब भी आती है, तो इशा की नमाज़ ताख़ीर से क्यों पढ़ाई जाती है और मस्जिदें क्यों भरी रहती हैं? आम तौर पर इशा में जितने लोग नहीं आते, जागने की रात को क्यों आते हैं? देखिए कि इबादत नमाज़, नमाज़ अपनी जगह नमाज़ है। हुँ, मैं यहाँ 2-3 बातें अर्ज़ करूँगा। पहली बात तो ये है कि नमाज़ इशा हर रात के लिए फ़र्ज़ है। जी, ना शब बारात के लिए ख़ास है, ना शब मेराज के लिए ख़ास है। हर हुँ, रात में नमाज़ इशा फ़र्ज़ है। तो उस जी, फ़र्ज़ को हर सूरत में अदा करना चाहिए। हुँ, हर सूरत में अदा करना चाहिए, इसे किसी सूरत में छोड़ना नहीं चाहिए। हुँ, मिसाल के तौर पर अगर ये सवाल कि नमाज़ इशा में शब बारात वग़ैरह में लोग इतना एहतमाम करते हैं, ऐसा एहतमाम आम दिनों में क्यों नहीं करते? लिहाज़ा जो है आम दिनों में नहीं करते, उसकी अहमियत को नहीं समझ रहे हैं, इसलिए शायद वो शब बारात में एहतमाम कर रहे हैं, तो ऐसा समझना भी गलत है और ऐसा सवाल भी गलत है। अच्छा, इसमें कोई शक नहीं है कि हर रात नमाज़ इशा पढ़ना लाज़िम है, फ़र्ज़ है। लेकिन अगर कोई हर रात नहीं पढ़ता, तो वो कम से कम शब बारात में तो पढ़ रहा है, शब मेराज में तो पढ़ रहा है, शब कदर में तो पढ़ रहा है। मिसाल के तौर पर अगर कोई नमाज़ ज़ोहर का वो एहतमाम नहीं करता, हुँ, जैसा कि जुमा में करता है, हुँ, तो क्या हर दिन ज़ोहर की नमाज़ नहीं पढ़ता या एहतमाम वैसा नहीं होता इसलिए जुमा का एहतमाम नहीं होना चाहिए? हुँ, ऐसी तो कोई लॉजिक नहीं है और ऐसा कोई एतराज़ भी नहीं होना चाहिए। जी, जी। जैसे मेरा कोई एतराज़ जुमा में मेरा सवाल पूछने का मतलब एतराज़ नहीं है। जी, जी। इसकी वजह क्या है, मैं ये जानना चाह रहा था। वजह की कोई बात नहीं है हकीकत तो ये है कि हर रात में नमाज़ इशा का वैसा ही एहतमाम होना चाहिए, ठीक, जैसा शब मेराज और शब बारात में होता ठीक, है। ठीक ये है, एक बुनियादी बात है, ऐसा ही होना चाहिए। ठीक अगर है, नहीं करते हैं लोग तो वो लोगों का अपना मामला है। हाँ, ठीक, अलबत्ता इन रातों की ख़ास फ़ज़ीलत है, उस फ़ज़ीलत को पेश नज़र रखते हुए लोग ज़्यादा एहतमाम करते हैं
تو یہ اچھی بات ہے. لیکن تو اس کے کیا ساتھ ایک افسوس جی جی ایک تو افسوس کیا کی بات یہ بھی ہے کہ لوگ نماز عشاء پڑھتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. ہم، یہ بھی درست نہیں ہے، کیونکہ اس رات کی فضیلت نفل نمازوں کے متعلق ہے. ہم، نماز عشاء ہر دن نماز عشاء ہے. ہم، اس رات کی فضیلت خاص طور پر نفل نمازیں نفل عبادتوں کے متعلق ہے، اسی لیے اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے. جی جی جی. اچھا، اب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جاگنے کی رات یعنی کہ شب معراج شب برات، یہ راتوں کی فضیلت پانے کے لیے کیا عشاء باجماعت پڑھنا ضروری ہے؟ رات کی فضیلت پانے کے لیے عشاء باجماعت پڑھنا لازم تو نہیں ہے. یعنی کسی سے میں نے سنا تھا جی کسی سے میں نے سنا تھا کوئی بھی جاگنے کی رات کی فضیلت اگر پانا چاہتے ہو، یا پھر آخری رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں کی فضیلت اگر پانا چاہتے ہو، تو کم سے کم یہ کرو کہ عشاء اور فجر باجماعت پڑھو، انشاءاللہ جاگنے میں شمار ہوگا. جی یہ تو بات درست ہے. ہم، جاگنے میں شمار ہونا ایک الگ بات ہے، لیکن رات بھر میں دو باتیں یہاں عرض کروں گا. پہلی بات یہ ہے کہ نماز عشاء کی باجماعت نماز پڑھنا، نماز عشاء باجماعت پڑھنا ہر رات کے لیے ویسا ہی ہے جیسے شب برات شب معراج کے لیے. جی البتہ مقدس راتوں کی فضیلت کو سامنے رکھتے ہوئے ہم، نماز عشاء کی فضیلت میں بھی اس دن اضافہ ہوتا ہے، ثواب میں اضافہ ہوتا ہے. جی واجب فرض اپنی جگہ فرض ہے، بالکل. باجماعت نماز پڑھنا واجب یا سنت مؤکدہ وہ اپنی جگہ سنت مؤکدہ ہے. ہم، لیکن اس رات نماز پڑھنے کا جو ثواب ہے وہ رات کی نسبت کی وجہ سے اضافہ ضرور ملے گا. یہ ایک جی بات. دوسری بات یہ ہے کہ مان لیجئے کہ کوئی آدمی نماز عشاء پڑھتا ہے اور ہم، رات بھر صرف جاگتے رہتا ہے، کوئی دوسرا کام نہیں کرتا، ہم، عبادت نہیں کرتا، دوسرے کاموں میں مصروف رہتا ہے، جیسے عام راتیں گزارتے ہیں اگر ویسے کرتے ہیں، ہم، تو ان لوگوں کے لیے یہ زیادہ بہتر ہے کہ وہ نماز عشاء پڑھیں اور اس نیت سے آرام کریں کہ نماز فجر باجماعت پڑھنا ہے، اور پھر ہم. فجر میں جا کر فجر پڑھ لیں تو ان کو رات بھر جاگنے کا ثواب ضرور ملے گا. ٹھیک ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے، حدیث پاک میں بھی آئے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ عشاء پڑھ کے سو جاؤ، فجر پڑھ لیجئے. فجر ہم، پڑھنے سے بھی جو ہے عشاء پڑھنے سے بھی وہی ثواب ملے گا. ثواب تو ضرور ملے گا رات میں عبادت کا، لیکن رات میں جو جاگ کر عبادت کر رہا ہے اس کا ثواب تو اس سونے والے کو نہیں ملے گا. اچھا.